हम सीखेंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में। पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में जानने से पहले अगर आप देखें पार्ट्स ऑफ बॉडी के बारे में तो आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में सही समझ आएगी। जैसा जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा हैं, हमारी आंखें हैं, हमारा नाक है, हमारे हाथ हैं, पाँव हैं, हमारा सिर है, इनका मुख्तलिफ किरदार है। आँख अपना किरदार अदा करती है बॉडी के अंदर, ज़बान का अपना किरदार है, दिल का अपना किरदार है, आँखों का अपना किरदार है। उसी तरह जब हम गुफ्तगू करते हैं तो हम मुख्तलिफ किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। तो जिस तरह बॉडी के अंदर बॉडी के अज़ा का किरदार है, इसी तरह गुफ्तगू के अंदर अल्फाज का किरदार है। तो जिस तरह सारे अज़ाब एक बॉडी बनाते हैं, उसी तरह मुख्तलिफ जो अल्फाज हैं उनका कम्बिनेशन क्या बनाता है, स्पीच बनाता है, गुफ्तगू बनाता है, सेंटेंस बनाता है, पैराग्राफ बनाता है। इसी तरह हम पार्ट्स ऑफ स्पीच की तरफ चलते हैं। तो ब्रीफ इंट्रोडक्शन हम इसका डिटेल में हम इसको सीखने के लिए नहीं जा रहे, बल्कि ब्रीफ इसमें हम देखेंगे कि नाउन क्या होता है, प्रोनाउन क्या होता है, एडजेक्टिव, इस तरह वर्ब है, एडवर्ब है, प्रेपोजिशन है, कंजक्शन है और इंटरजेक्शन है। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच की पहले हम तारीफ देख लेते हैं। व्हेन वी टॉक इट इज़ कॉल्ड स्पीच। जब हम आपस में बामकसद गुफ्तगू करते हैं इसको क्या कहते हैं, इसको स्पीच कहते हैं। डिफरेंट वर्ड्स प्ले डिफरेंट रोल इन अ स्पीच। गुफ्तगू के अंदर मुख्तलिफ अल्फाज मुख्तलिफ किरदार अदा करते हैं। दे आर कॉल्ड पार्ट्स ऑफ स्पीच। वो पार्ट्स ऑफ स्पीच कहलाते हैं, वो स्पीच के हिस्से कहलाते हैं। तो जिस तरह आपको कहा है बॉडी के हिस्से हैं, जैसे आपको मिसाल दी, हमारे हाथ हैं, हमारे पाँव हैं, हमारी ज़बान है, हमारी आंखें हैं, हमारी नाक है। जिस तरह इनका मुख्तलिफ किरदार है, इसी तरह स्पीच के अंदर अल्फाज का मुख्तलिफ किरदार है। तो जिस तरह हमारे जो हैं अज़ा हैं वो बॉडी के पार्ट कहलाते हैं, इसी तरह जो अल्फाज हैं वो हमारी स्पीच, हमारी गुफ्तगू का हिस्सा कहलाते हैं। तो आगे दे आर 8 इन नंबर्स, इनकी तादाद 8 है। यानी अगर हम पार्ट्स ऑफ स्पीच को तकसीम करें तो ये 8 कैटेगरीज में जाएंगे, या इनके 8 हिस्से होंगे, या 8 पार्ट बनेंगे। अच्छा, इनमें सबसे पहले हम देख लेते हैं कि नाउन क्या होता है। ठीक है, नाउन से मुराद होता है नाम या इसम, यानी इसम भी कह लेते हैं और नाम भी कह लेते हैं। ठीक है, उर्दू में इस तरह नेम को नाउन भी कह सकते हैं, नाउन को नेम कह सकते हैं। तो किसी भी जानदार या बेजान चीज़ को किसी न किसी नाम से पुकारा जाता है, उसको हम क्या कहते हैं, ग्रामर की इस्तिलाह में उसको हम नाउन कहते हैं। तो हर जानदार और बेजान चीज़ की पहचान के लिए कोई ना कोई उसका नाम रखा जाता है, उस नाम को हम क्या कहते हैं, नाउन कहते हैं। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच के अंदर जितने भी अल्फाज नाम के लिए इस्तेमाल होंगे, या जितने भी जो नाम हैं, वो सारे के सारे किस कैटेगरी में जाएंगे, नाउन की कैटेगरी में जाएंगे। उसके बाद आता है प्रोनाउन, उर्दू में कहते हैं इसमें ज़मीर। तो प्रोनाउन ऐसा लफ्ज़ होता है जो आप नाउन की जगह पर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो नाउन नहीं होना चाहिए। मसलन किसी का नाम असद है तो आप उसको प्यार से अगर कहते हैं बबलू, अब बबलू भी उसका निक नेम है, नाम नहीं होना चाहिए। तो प्रोनाउन ऐसा लफ्ज़ होता है जो नाउन की जगह पे आता है लेकिन वो नाउन नहीं होता। मसलन जैसे हमारे बेस्ट फ्रेंड बेस्ट टीचर पढ़ते हैं, उसके अंदर फिर आप नाम के बजाय आगे हर जुमले में आप ही लगा देते हैं। ठीक है, फ्रेंड अगर आपकी दोस्त अगर लड़की है तो आप वहाँ पर शी लगा लेंगे। इस तरह अगर मदर के बारे में लिख रहे हैं तो मदर के नेम में एक दफ़ा आप जिक्र करेंगे, बाद में आप शी लगा लेंगे। तो प्रोनाउन ऐसा लफ्ज़ होता है जो नाउन की जगह पर इस्तेमाल होता है। तो जितने अल्फाज नाम की जगह पर इस्तेमाल होते हैं वो प्रोनाउन होते हैं। उसके बाद एडजेक्टिव। एडजेक्टिव ऐसा लफ्ज़ होता है जो किसी भी जानदार या बेजान चीज़ की मज़ीद वजाहत के लिए इस्तेमाल होता है। या सादा अल्फाज में यूँ कह लें कि किसी भी जानदार बेजान चीज़ की खूबी खामी को हम क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। जैसे उर्दू में उसके नाम से ज़ाहिर है, इसमें सिफ्त। उसके बाद है वर्ब। वर्ब से मुराद होता है काम या फेल, यानी जितनी भी जानदार और बेजान चीज़ें काम करती हैं उस काम को हम आम अल्फाज में वर्ब कहते हैं, ग्रामर की इस्तिलाह में वर्ब कहते हैं। इस तरह उर्दू में काम या फेल उसको कहते हैं। उसके बाद एड वर्ब। अब जैसे कि उसके नाम से ज़ाहिर है एड वर्ब, यानी वर्ब में कुछ ऐड करने वाला। तो एडवर्ब वो लफ्ज़ होता है जो वर्ब के बारे में मज़ीद बताता है, एडजेक्टिव के बारे में मज़ीद बताता है, या अपने जैसे किसी और एडवर्ब के बारे में मज़ीद बताता है। तो एडवर्ब क्या होता है, एडवर्ब ऐसा लफ्ज़ होता है, ज़्यादातर जो इसका इस्तेमाल है, एडवर्ब ऐसा लफ्ज़ होता है जो काम के बारे में मज़ीद बताता है, यानी वर्ब के बारे में कि ये काम आपने कब किया, कहाँ किया, कैसे किया, कितनी बार किया और किस हद तक किया। यानी एडवर्ब काम के बारे में मज़ीद बताता है। आगे प्रेपोजिशन है, हरूफ जार। तो एक जुमले के अंदर किसी एक नाउन प्रोनाउन को किसी दूसरे नाउन प्रोनाउन से मिलाना हो तो बीच में जो हम
چھوٹے چھوٹے لفظ لگاتے ہیں، جیسے آن ہے، اپ ہے، اوور ہے، ایٹ ہے، آف ہے، بائی ہے، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم پریپوزیشن کہتے ہیں۔ اس کے بعد کنجنکشن ہے، کنجنکشن کو اردو میں کہتے ہیں حروف ربط یا حروف عطف، حروف عطف بھی کہتے ہیں، حروف ربط بھی کہتے ہیں۔ اس کا کام کیا ہوتا ہے؟ یہ جملے کے اندر مختلف الفاظ کو ملاتا ہے، فریزز کو ملاتا ہے یا کلازز کو ملاتا ہے، یعنی یہ دو ناموں کو ملانے کے لیے استعمال ہو سکتا ہے، دو جملوں کو ملانے کے لیے ہو سکتا ہے، یا دو فریزز یعنی دو ادھورے جملوں کو آپس میں ملانے کے لیے استعمال ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد انٹرجیکشن ہے، اس کو کہتے ہیں حروف ندا۔ انٹرجیکشن سے مراد ایسے الفاظ ہوتے ہیں جو خوشی، غم یا حیرت کے وقت اچانک ہماری زبان سے نکلتے ہیں، یعنی آپ کو خوشی ہوئی، آپ نے کہا واو، آہا، اس طرح افسوس ہوا، آپ نے کہا الاس، اس طرح آپ کو حیرت ہوئی، آپ نے کہا واو، وٹ ا سین، جس طرح کہتے ہیں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ حروف ندا کہتے ہیں۔ آگے ہم اس کی مثال دیکھ لیتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیں، یہ جملہ میں نے لکھا ہے، اس جملے کے اندر اگر اس جملے کو آپ پڑھیں گے، اس کے اندر سارے پارٹس آف اسپیچ موجود ہیں، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں، جیسے دس سینٹینس کنٹینز آل پارٹس آف اسپیچ، اس سینٹینس کے اندر تمام پارٹس آف اسپیچ موجود ہیں۔ جملہ ہے آہا، مائی ہنگری اینڈ بگ ڈاگ ایٹ کوئکلی ہز باؤل آف سویٹ فوڈ ان 5 سیکنڈ۔ کہہ رہا ہے کہ واہ واہ، میرا بھوکا اور بڑا کتا اپنی خوراک کا میٹھا پیالہ 5 سیکنڈ کے اندر ہڑپ کر گیا یا کھا گیا۔ تو اس جملے کو اگر ہم پڑھیں گے اور اس کے ہم جتنے بھی اس کے اندر الفاظ استعمال ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو اگر ہم نیچے بریک کر کے دیکھیں کہ اس کے اندر ناؤن کتنی بار آیا ہے، پھر پرو ناؤن کتنی بار آیا ہے، ایڈجیکٹو کتنی بار آیا ہے، اس طرح ورب ہے، ایڈ ورب ہے، پریپوزیشن ہے، کنجنکشن ہے یا انٹرجیکشن ہے، تو اس کے اندر سارے موجود ہیں۔ یعنی اس ایک جملے سے آپ اس کے اندر دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر سارے پارٹس آف اسپیچ استعمال ہوئے ہیں۔ مثلا پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اس کے اندر ناؤن کون کون سا ایسا لفظ ہے جو بطور ناؤن استعمال ہوا ہے۔ تو اس میں دیکھیں، ناؤن، اس میں ڈاگ کتے کا نام ہے، اس طرح بال پیالہ نام ہے، فوڈ خوراک نام ہے، سیکنڈ وقت کا نام ہے، تو یہ چاروں الفاظ کیا ہیں؟ ناؤن ہیں۔ تو اس جملے کے اندر یہ چاروں الفاظ ناؤن کے طور پر استعمال ہوئے ہیں۔ اس کے بعد پرو ناؤن کے طور پر کون کون سے الفاظ استعمال ہوئے ہیں؟ ایک مائی کا لفظ آیا ہے اور ایک ہز کا لفظ آیا ہے، جیسا کو بتایا پرو ناؤن، ناؤن کی جگہ پر استعمال ہونے والا لفظ، تو مائی اور ہز بطور پرو ناؤن استعمال ہوئے ہیں۔ اس کے بعد ایڈجیکٹو، ٹھیک ہے، ایڈجیکٹو کون کون سا لفظ آیا ہے؟ ہنگری، بھوکا، بگ بڑا، سویٹ میٹھا، 5 ٹھیک ہے۔ ایڈجیکٹو کے بارے میں جیسا آپ کو بتایا کہ یہ ناؤن پروناؤن کے بارے میں مزید وضاحت کرتا ہے، جیسے یہ ہنگری، بگ، یہ دونوں ڈاگ کے بارے میں آئے ہیں، سویٹ اور 5 یہ دونوں اس کی خوراک کے بارے میں استعمال ہوئے ہیں، تو یہ ایڈجیکٹو کے الفاظ ہیں۔ پھر ورب، اس جملے کے اندر ایکشن کیا ہوا ہے؟ اس جملے کے اندر ایک ایکشن والا الفاظ آیا ہے، ایٹ کی سیکنڈ فارم ہے ایٹ، کھایا، ٹھیک ہے، تو یہ اس کے اندر ایکشن ہوا ہے۔ ایکشن سے مراد کیا ہوتا ہے؟ ورب ہوتا ہے۔ اس کے بعد ایڈ ورب ہوتا ہے۔ ایڈ ورب جیسا آپ کو بتایا تھا، ایڈ ورب کے بارے میں مزید بتاتا ہے، تو ایڈ ورب کیا بتاتا ہے کہ یہ کام کب ہوا، کیسے ہوا، کہاں ہوا، کتنی بار ہوا اور کس حد تک ہوا۔ تو یہ جو کوئکلی ہے، یہ اس کا کیا ہے؟ اس کا انداز بتا رہا ہے۔ تو کوئکلی کیا ہے؟ ایڈ ورب ہے، یہ ورب کے بارے میں مزید بتا رہا ہے۔ پھر پریپوزیشن ہے، پریپوزیشن، اس کے اندر 2 لفظ آئے ہیں، آف اور آن۔ پریپوزیشن کا کیا کام ہوتا ہے؟ ایک ناؤن پر ناؤن کو دوسرے ناؤن پر ناؤن سے ملانا۔ تو یہ ملانے کے لیے کون سے الفاظ استعمال ہوئے ہیں؟ ایک آف آیا ہے اور ایک آن آیا ہے۔ اس کے بعد کنجنکشن، کنجنکشن ایسا لفظ ہوتا ہے جو 2 لفظوں کو ملاتا ہے، 2 جملوں کو ملاتا ہے، یعنی 2 ورڈز کو یا پھر فریزز کو یا کلازز کو ملاتا ہے۔ تو اس کے اندر دونوں طرف سے جملوں کو ملانے کے لیے کیا لفظ استعمال ہوا ہے؟ اینڈ کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ اچھا، پریپوزیشن اور کنجنکشن کے اندر پریپوزیشن صرف ناؤن پروناؤن کو ملانے کے لیے آتی ہے، اور جو کنجنکشن ہے یہ ناؤن پروناؤن کو ملانے کے علاوہ 2 سینٹینسز کو یا فریزز کو بھی ملانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ آخر پہ انٹرجیکشن، انٹرجیکشن کے بارے میں جیسے آپ کو بتایا تھا کہ اچانک خوشی، غم یا حیرت کے وقت ہماری زبان سے جو الفاظ نکلتے ہیں، تو یہاں پر یہ جو لفظ ہے آہا، آہا والا جو لفظ ہے، یہاں پر اس کو اچانک خوشی ہوئی تھی جب اس نے دیکھا تھا کہ اس کا کتا جلدی جلدی اپنی خوراک کا پیالہ کھا گیا تھا، تو یہاں پر آہا، آہا سے مراد ہوتا ہے واہ واہ، شاباش، ٹھیک ہے، تو یہ والا لفظ وہاں پر استعمال ہوا ہے۔ تو اس کے بریف انٹروڈکشن کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ ناؤن کیا ہوتا ہے، پھر پرو ناؤن کیا ہے، اسی طرح ورب کیا ہے، ایڈ ورب کیا ہے، اس کے علاوہ پریپوزیشن کیا ہے، کنجنکشن کیا ہے، انٹرجیکشن کیا ہے، ٹھیک ہے۔ آنے والے لیکچرز کے اندر ہم دیکھیں گے تفصیل کے ساتھ، آگے ناؤن ہے، ناؤن کی ٹائپس ہیں، اس طرح پرو ناؤن، آگے جتنے بھی پارٹس آف اسپیچ ہیں ان کو ہم آگے تفصیل سے دیکھیں گے، لیکن اس لیکچر کے اندر صرف آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ پارٹس آف اسپیچ کیا ہوتے ہیں اور وہ 8 کون کون سے ہیں، اور مختصراً ان کے بارے میں پتہ چل رہا ہے۔ تو آنے والے لیکچرز میں انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو پارٹس آف اسپیچ